لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته يا رب يا كريم يا رحمان يا رحيم تیری طاقت اور توفیق کے صدقہ ہم نے تیرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت اطہار اہل بدوان کے پاکیزہ ذکر کو سننے اور ان کی خدمت میں اپنے محبت کا نظرانہ پیش کرنے کے لیے جس تقریب پاک کے انعقاد کی سعادت حاصل کی ہے میرے کریم عالم اس مجلس مبارک کو ابتدا سے لے کے انتہا تک تمام کلمات خیر سمیت اور پیش کیے گئے جملے شریف سمیت ہماری غلطیاں کوتاہیاں کمزوریاں معاف کرتے ہوئے شرف قبولیت عطا فرما آمین. کریم مالک ہمارے اس عمل خیر پر جو ثواب تجھے عطا فرمایا ہے ہم کو اپنی عطا مولا مرجع ماوا خاتم النبیین سید المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کر کے قبول فرما. آپ علیہ السلام کے صدقے اور توسل سے تمام انبیاء و مرسلین علیہ الصلاۃ والسلام کی پاکیزہ مقدس معطر بارگاہ میں پیش کر کے قبول فرما. سید عالم و نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا با اور اجداد آپ کے والدین کریمین طیبین و طاہرین آپ کی ازواج مطہرات جمیع امہات المؤمنین میرے حضور کی بنات پاک اور نائے پاک بالخصوص جمیع اہل بیت اطہار اور سیدنا و آقانا و مولانا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ و سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہا میرے آقا مولا امام حسن میرے آقا مولا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور جمیع اہل بیت پاک جو میدان کربلا میں شہید ہوئے ہم تمام کی ارواح طیبہ کو احسان کرتے مالک قبول فرما. سید عالم و نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفائے راشدین اصحاب اکرام اشرا جمیع صحابہ صحابیات تابعین تمام تابعین ائمہ مجتہدین ائمہ اہل بیت اطہار علیہم رضوان کو احسان کر کے قبول منظور فرما. پیرانِ پیر دستگیر سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی اور آپ کے توسل سے تمام سلاسلہ طریقت کے اولیاء اللہ اور ان کے مریدین و محبین اہل ایمان جو دنیا سے رخصت ہوئے ان کو احسان کر کے قبول منظور فرما. اے میرے کریم اللہ شہداء کربلا رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی عظمتوں طہارتوں اور اخلاص اور الہیت جو انہوں نے تیری بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی اس کے صدقے میں میرے سمیت جتنے بھی اہل ایمان یہاں موجود ہیں ہم سب کے ماں باپ دادا دادی نانا نانی سانس و سر بہن بھائی عائضہ و قربان نمیان ددیال میں سے اور جس میری مومنہ بہنوں کا تذکرہ علامہ محمد طوفین صاحب نے کیا جو پچھلے دنوں وفات پا گئیں تمام مرحومین کی ارواح کو احساس کرتے قبول فرما کر ان کی قبروں کو روپے نور فرما ان کے درجات کو بلند فرما یا اللہ ان کی وزر کی منزلوں کو آسان فرما. سید عالم علیہ السلام و سلام کی آل پاک کا صدقہ اصحاب پاک کا صدقہ حضور کی بارگاہ کے خدمت گزاروں کا صدقہ جتنے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرما روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما ہم سب کے ظاہر و باطن کو پاک فرما ہمارے معاملات میں آسانیاں پیدا فرما گھروں میں خیریت و سکون عطا فرما ہم سب کے رزق میں ایمان میں عمر میں دین میں شعور میں نور میں تقوی میں طہارت میں دن دگنی رات چگنی برکتیں اضافہ اور ترقیاں عطا فرما جن میرے عزیزوں میں جن میرے بچوں میں اس پاکیزہ تقریب سعید کے جنہیں قاد میں دام میں درم میں سخن قدم میں عصا و شمولیت حاصل کی اللہ تمام کو دارین کی عزتیں عطا فرما ان کی تمام نیک جائز مرادیں جو یا اللہ 55 دن ہو گئے پوری مقبوضہ وادی جیل کی صورت میں ہمارے سامنے کھڑی ہماری غلط کو حیا کو للکار رہی ہے اور 55 آزاد اسلامی ملک کے دل
حسین ہی تو چلائے تو کوئی بات چلے. اے میرے کریم اللہ ہمارے درمیان کوئی جذبہ ہے حسین لیکن حسینیت کو زندہ کرنے کا جذبہ نہیں رکھتے. دل سے کہتے ہیں یزیدیت مرد آباد, لیکن یزیدیت ہمارے سامنے ناچتی پھرتی ہے اور ہم اس کو روکنے کی کوئی کوشش کرنے سے قاصر ہیں. اے اللہ ہمیں جرأت ایمانی نصیب فرما, حمیت ایمانی نصیب فرما, ہمیں اپنی ذمہ داریاں سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اے میرے اللہ پورا پاکستان خوش ہے, کل یونائٹڈ نیشن میں ہمارا وزیر اعظم تقریر کرے گا. کل کرے گا تو کیا ہوگا, جب پچھلے 56 دن کچھ نہیں ہوا تو کل کی تقریر میں کیا کر دینا ہے. اس کا ایک علاج میں پچھلے دنوں سے اب تک عرض کر رہا ہوں, 6 کروڑ پاکستان کے نوجوان تیار ہو جاؤ, آزاد کشمیر کا بچہ بچہ آپ کے ساتھ ہے, آؤ چلے کشمیر کے جو شہید ہیں انہیں دفنانے کے لیے اور جو زندہ ہیں انہیں آزاد کریں. اس کے علاوہ اس کا کوئی علاج نہیں, آپ اپنا ایٹم بم سنبھال کے رکھیں, اس پہ مزید کوئی تھیلے شہلے چڑھا کے رکھیں, آپ اس کو جہاں ہے وہاں دھرا لیں. 6 کروڑ 22 کروڑ میں سے ایمان والا غیرت والا نوجوان چاہیے ہمیں. آزاد کشمیر کشمیر کے بچے بھی آپ کے ساتھ چلیں گے. دیکھتا ہوں وہ دھرتی چند دنوں میں رہا ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. رہ گئی رسم ادان ولادی نہ رہی, فلسفہ تو رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. جس حسین پاک کا نام سنا میں مچلا آپ مچلے, تقدیر بدلی دل بدلا, وہ حسینیت زندہ کون دا رہا. حسین ذات کا نام ہے, حسینیت ان کے کردار کا نام ہے, ان کے چھوڑے ہوئے ورثے کا نام ہے, ان کے چھوڑے ہوئے ترکے کا نام ہے. اور وہ ترکہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جہاں شراب اور کلمہ اکٹھے ہو جائیں وہاں تم نے حسینی کردار کو زندہ کرنا ہے, اور شراب کو کلمے سے جدا رکھنا اور کلمے کو شراب سے جدا رکھنا. اے میرے کریم مالک, دعائیں کر کر کے بھی بہت دیر ہو گئی, خدایا مہربانی فرما, اب ہمیں مزید رسوا فرما. دنیا کے مجبور مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما, دنیا کے مجبور مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. خواہشات نفس کے جو پردے ہیں سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہمیں مرتے دم تک نصیب رکھے, اور اس محبت کی لاج رکھنے کی ہمیں شوق اور کرینہ اور جذبات عطا فرما.
سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل ایمان کو ایک اور نیک فرما، جس جس کے دل میں جو نیک حاجت ہے میرے عطا پورا فرما. میں امام الانبیاء علیہ السلام کے صدقے کے اس مسجد کی پہلی ہی سے لے کے اب تک جس نے جس طرح بھی خدمت کی، جنہوں نے بنایا کہ دنیا سے چل بسے، جو نمازیں پڑھتے رہے، اس کو آباد رکھا، ان تمام کی قبروں کو روشن فرما. علامہ بھائی قاری محمد طفیل نقشبندی صاحب کو، ان کے تمام مخلصین کو، معاملین کو، نمازیوں کو، انجمن غلامان پنجاب پاک رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے تمام دوستوں کو یاد رکھا، دن دگنا رات چگنی برکتیں اور ترقیاں عطا فرما. سبھی العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. وصلى الله تعالى على حبيبه ونور أرشه وقاسم رزقه ومذر لطفه محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته وعترته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.